ساتھ کی مرحوم امیت ہر ایک ساتھ کی مرحوم امیت ہر ایک ساتھ کی مرحوم امیت نماز حضرت شبیر مارے پر ہوگی جو تیرے سجدوں کو ان سے مناسبت ہوگی جو تیرے سجدوں کو ان سے مناسبت ہوگی تمہارا کوئی عمل رائے گا نہیں ہوگا تمہارا کوئی عمل رائے گا نہیں ہوگا جو سر چھکے گا تو مقبول معذرت ہوگی سروں میں اپنے نیتوں کا خوف باقی ہے سروں میں اپنے جو نیزوں کا خوف باقی ہے تو کیسے ان کے سروں سے مشابہت ہوگی اور کھلیں گے پھول حبوت کے گلشنِ دل میں کھلیں گے پھول حبوت کے گلشنِ دل میں جو ختم گھر سے ہمارے مخالفت ہوگی اور چھگے گا روضہ شبیر پر سرِ سرمیر چھگے گا روضہ شبیر پر سرِ سرمیر جانے کب سے حاضر یہ مغفرت ہوگی آئیے حضرات گزارش کرتے ہیں انڈیا گلدستہ حیدری سے کیا ہے علماء انجمن انڈیا گلدستہ حیدری بڑی
Hey!
Oh,
खुदा है ये मातम अभी होने की आ है।